अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग कर रहे हैं नमाज, और पहले हमने की वितर की दुआ अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका। आज हम करेंगे वितर की दूसरी दुआ। अल्लाहुम्मा हदीनी फ़ी मन हदैत। अल्लाहुम्मा, जब भी अल्लाह और अल्लाहुम्मा का लाम हो और उससे पीछे ज़बर या पेश हो तो लाम मोटा पड़ा जाता है, और यहाँ पे हम लाम को मोटा पढ़ेंगे और इस पे खड़ा ज़बर भी है तो 2 हरकत लंबा करेंगे। मीम पे जब भी शद हो तो गुन्ना किया जाता है। गुन्ना नाक में थोड़ी देर आवाज़ के ठहराने को कहते हैं। अब यहाँ जज़म वाला हर्फ है। जज़म वाला हर्फ हमेशा पिछले ज़ेर ज़बर पेश के साथ मिला के पढ़ा जाता है। बीच में कोई भी हर्फ हो, 1 हो, 2 हो, 3 हो, वो ख़त्म हो जाते हैं, वो पढ़ने में नहीं आते। तो इसको हम पढ़ेंगे अल्लाहुम्मा हदीनी। नी याय मद्दा है, जज़म वाली या, पीछे नून पे ज़ेर, तो 2 हरकत इसको हम लंबा करेंगे। अल्लाहुम्मा हदीनी फ़ी मन, फ़ी या मद्दा, जज़म वाली या और पीछे किसी भी हर्फ पे ज़ेर हो तो हम 2 हरकत लंबा करते हैं। आगे है मन, नून साकिन है। नून साकिन के बाद आगे अगला हर्फ हमने देखना होता है कि गुन्ना करना है या नहीं करना। नून साकिन के बाद हरूफ़े हल्की में से कोई हर्फ होगा, हमज़ा, हा, आइन, हा, गौइन, खा, तो उनमें से कोई हर्फ भी यहाँ पे हो तो हम गुन्ना नहीं करेंगे नून साकिन के बाद। तो यहाँ पे देखें हा आ गया है, ये हरूफ़े हल्की में से है, तो यहाँ पे हम गुन्ना नहीं करें। फ़ी मन हदैत, हदैत, ये याय लीन है। जज़म वाली या और पीछे ज़ेर हो तो याय मद्दा होता है, 2 हरकत लंबा करते हैं। लेकिन जज़म वाली या हो और पीछे किसी भी हर्फ पे ज़बर हो तो वो याय लीन है, बग़ैर खींचे नरमी से पढ़ेंगे। और अगर हम यहाँ पे हरूफ़े लीन के बाद अगले हर्फ पे स्टॉप करेंगे तो हम इसको लंबा भी कर सकते हैं। वैसे हरूफ़े लीन, वाव लीन और या लीन लंबे नहीं होते, लेकिन यहाँ पे हम इसलिए लंबा करके स्टॉप कर रहे हैं कि आगे एक हर्फ और है जिस पे हम जज़म लगा के वक्फ करेंगे। अल्लाहुम्मा हदीनी फ़ी मन हदैत व आफ़िनी व वाव पे हम गोल करेंगे। अलिफ मद्दा है, खाली अलिफ, पीछे आइन पे ज़बर है। किसी भी खाली अलिफ से पीछे किसी भी हर्फ पे ज़बर हो तो वो 2 हरकत लंबा करेंगे, उसका नाम अलिफ मद्दा है। फ़ी नी, ज़ेर को हम लंबा नहीं करेंगे, लेकिन नी इसलिए लंबा हो रहा है कि जज़म वाली या और पीछे नून पे ज़ेर है, तो 2 हरकत लंबा करेंगे। व आफ़िनी फ़ी मन, फ़ी या मद्दा, जज़म वाली या, पीछे फ़ा पे ज़ेर, 2 हरकत लंबा करेंगे। फ़ी मन, यहाँ पे जज़म वाला नून है और आगे हरूफ़े हल्की में से आइन आ गया है, यहाँ हम गुन्ना नहीं करेंगे। फ़ी मन आफ़ैत, अलिफ मद्दा, खाली अलिफ, आइन पे ज़बर, 2 हरकत हम लंबा करेंगे। फ़ैत, यहाँ भी जज़म वाली या, पीछे फ़ा पे ज़बर, या लीन है, तो यहाँ हम जज़म लगा के वक्फ करेंगे। आफ़ैत वतवल्लनी, वाव पे हम गोल, तवल्लनी, लाम पे शद है तो शद वाला 2 बार पढ़ा जाता है। एक दफ़ा पिछले ज़बर के साथ पढ़ा जाएगा और एक दफ़ा अपनी हरकत ज़बर के साथ पढ़ा जाएगा। नी या मद्दा है, जज़म वाली या, नून पे ज़ेर, 2 हरकत लंबा करेंगे। वतवल्लनी फ़ी मन, फ़ी या मद्दा, जज़म वाली या, पीछे फ़ा पे ज़ेर, 2 हरकत लंबा करेंगे। मन, नून साकिन है, आगे ता आ गया, ये हरूफ़े हल्की में से नहीं है, उन 6 हरूफ में से ता नहीं है, तो यहाँ हम गुन्ना करेंगे। फ़ी मन तवल्लैत, फ़ी मन तवल्लैत, वल, यहाँ भी लाम पे शद है तो 2 बार पढ़ा जाएगा। तवल्लैत, लई या लीन है, जज़म वाली या, लाम पे ज़बर, और यहाँ जज़म लगा के हम वक्फ करेंगे। व आफ़िनी फ़ी मन आफ़ैत वतवल्लनी फ़ी मन तवल्लैत व बारिक ली, वाव पे हम गोल होंगे, बा अलिफ मद्दा है, खाली अलिफ, बा पे ज़बर, 2 हरकत लंबा करेंगे। रिक, रा पे ज़बर या पेश हो तो रा मोटी होती है, लेकिन जब ज़ेर हो तो रा बारीक हो जाती है। रिक ली,
یا مدہ 2 حرکات لمبا کریں گے، جزم والی یا لام پہ زیر، فی ما، فی یا مدہ جزم والی یا فا پہ زیر 2 حرکات لمبا کریں گے، ما الف مدہ ہے، خالی الف ہے، میم پہ زبر ہے، 2 حرکات لمبا کریں گے، لیکن آگے حمزہ آ گیا ہے۔ جب بھی حروف مدہ کے آگے حمزہ آ جائے تو اس کو ہم 4 حرکات لمبا کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ فی ما الف مدہ تھا، اعطیت تو حمزہ آ گیا، حمزہ تو ہم اس ما کو 4 حرکات لمبا کر لیں گے، اعطیت طوی یا لین ہے، جزم والی یا پیچھے تو پہ زبر، اعطیت یہاں بھی ہم جزم لگا کے وقف کریں گے۔ جب بھی زیر زبر پیش والے حرف پہ ہم رکتے ہیں تو جزم لگا کے وقف کرتے ہیں۔ وقینی، وقی، اب واو پہ ہونٹ گول کریں گے، قوف موٹا ہے اسے موٹا ہی پڑھیں گے، نی یا مدہ ہے 2 حرکات لمبا کریں گے، نو جزم والی یا پیچھے نون پہ زیر ہے، شر، اب را پہ زبر ہے، را موٹی پڑی جائے گی دونوں دفعہ، اور ایک دفعہ پچھلے شین کی زبر کے ساتھ، ایک دفعہ اپنی زبر کے ساتھ، شر ما الف مدہ ہے 2 حرکات لمبا کریں گے، خالی الف پیچھے میم پہ زبر، قضیت قوف موٹا پڑیں گے، دود بھی موٹا ہے، اور موٹے 7 حروف امید ہے آپ کو یاد ہوں گے، خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ تو جب بھی یہ موٹے حروف آئیں تو آپ نے انہیں باریک نہیں پڑھنا، قاف اور ضاد دونوں موٹے ہیں، قضیت یہ بھی یا لین ہے، جزم والی یا، ضاد پہ زبر، تو آگے تا پہ ہم جزم لگا کے وقف کریں گے، فَإِنَّكَ، فَإِنَّ نون پہ جب بھی شد ہوگی تو ہم غنہ کریں گے، اور غنہ ناک میں تھوڑی دیر آواز کے ٹھہرانے کو کہتے ہیں، فَإِنَّكَ نَكَ، اب دیکھیں زبر ذرا بھی لمبی نہیں ہو رہی، تَقْضِي تَقْ، اب قاف پہ جزم آ گئی ہے، جزم جب بھی یہ 5 حروف ہیں قاف، تا، با، جیم، دال، جب جب ان پہ جزم آئے گی تو ہلا کے پڑھا جائے گا، اس کا نام ہے قلقلہ، تقضی ضاد، اور یہ یا مدہ ہے، جزم والی یا، ضاد پہ زیر 2 حرکات لمبا کریں گے، ولا واو پہ ان گول ہوں گے، لا الف مدہ ہے، خالی الف لام پہ زبر 2 حرکات لمبا کریں گے، یوق، اب یہاں پھر قلقلہ ہے، قاف پہ جزم آ گئی ہے، ضاد پہ کھڑا زبر ہے، 2 حرکات لمبا کریں گے، علیک، آئین کی کلیئر آواز آنی چاہیے، علیک نہیں کہنا، علیک کہیں گے تو حمزہ بن جائے گا، لئی یا لین ہے، جزم والی یا، لام پہ زبر، کاف پہ جزم لگا کے ہم وقف کریں گے، انہو نون پہ شد ہے تو غنہ کریں گے، اور ہو کھڑی حرکات میں سے الٹا پیش ہے تو 2 حرکات لمبا کریں گے، لا یہ بھی 2 حرکات لمبا ہوگا کیونکہ الف مدہ ہے، خالی الف لام پہ زبر، یذلو، یذل، ذال ہے، ذال نرم حرف ہے، اس میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی، نرم 3 حروف ہیں، ثا، ذال، ظا، جب بھی یہ حروف ادا ہوتے ہیں تو اوپر سامنے والے جو 2 دانت ہیں ان کے اندرونی کنارے پہ زبان لگا کے جب ہم ادا کرتے ہیں سیٹی کی آواز نہیں آتی، ورنہ یہ زا بن جائے گا تو ترجمہ بدل جائے گا، یہ ہے ذال، یذلو، لام پہ شد ہے 2 بار پڑھیں گے، والیت، اب یہاں پہ نون ساکن ہے اور آگے شد والا حرف آ گیا ہے، یا ہم غنہ تو کریں گے لیکن شد والے حرف سے پیچھے جو جزم والا حرف ہوتا ہے وہ پڑھنے میں نہیں آتا، شد والا حرف ہمیشہ پچھلے زیر زبر پیش کے ساتھ ملا کے پڑھا جاتا ہے، یا ہم غنہ تو کر رہے ہیں لیکن یہاں پہ نون نہیں پڑھا جا رہا ہے، اب یہاں پہ غنہ کی آواز آ رہی ہے لیکن ہم نون کو کلیئر نہیں پڑھ رہے، والیت، الف مدہ ہے، خالی الف، واو پہ زبر تو 2 حرکات لمبا کریں گے، الف مدہ ہے، لئی یا لین ہے، جزم والی یا، پیچھے لام پہ زبر، آگے تا پہ جزم لگا کے وقف کریں گے، والیت، میں ناموں کے ساتھ آپ کو کرا چکی ہوں کہ یہ کون سا غنہ ہے، لیکن یہاں پہ میں کسی رول کا نام نہیں لے رہی، ولا واو پہ ان گول کریں گے، لا الف مدہ، خالی الف لام پہ زبر 2 حرکات لمبا کریں گے، یعزو، یعزو، آئین کی کلیئر آواز آنی چاہیے، یعز،
اب یہ زا جو ہے یہ سیٹی والا ہے، ذال میں سیٹی کی آواز نہیں آتی، یہ 2 بار پڑھا جائے گا۔ وَلَا يَعِزُّ من، اب یہاں پہ نون ساکن ہے اور آگے حرف حلقی میں سے آ گیا ہے تو ہم یہاں پہ غنہ نہیں کریں گے۔ عادیت، من عادیت، نون ساکن عین ہے، غنہ نہیں کریں گے۔ الف مدہ ہے، خالی الف، عین پہ زبر، 2 رکعت لمبا کریں گے۔ دئی یا لین ہے، جزم والی یا، دال پہ زبر، تو بغیر کھینچے نرمی سے پڑھیں گے، تا پہ جزم لگا کے وقف کریں گے۔ تبارکت، تبا، با الف مدہ ہے، 2 رکعت لمبا کریں گے۔ رک، رو کو موٹا پڑھیں گے، رک تا، رک تا کی زبر کو لمبا نہیں کریں گے۔ تبارکت ربنا، ربا، را پہ جب بھی زبر یا پیش ہو را موٹی ہوتی ہے، با کو 2 بار پڑھیں گے کیونکہ شاد آ گئی، شاد والا حرف ہمیشہ 2 بار پڑھا جاتا ہے، ایک دفعہ پچھلے زیر زبر پیش کے ساتھ، ایک دفعہ اپنی حرکت کے ساتھ۔ نا الف مدہ ہے، 2 رکعت لمبا کریں گے۔ وَتَعَالَيْتَ، وَتَعَالَيْتَ، الف مدہ ہے، خالی الف، عین پہ زبر، 2 رکعت لمبا کریں گے۔ لئی یا لین ہے، جزم والی یا، لام پہ زبر، وَتَعَالَيْتَ، تا پہ جزم لگا کے ہم وقف کریں گے۔ اللہم اہدنی فیمن ہدیت، وعافنی فیمن عافیت، وتولنی فیمن تولیت، وبارک لی فیما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارکت ربنا وتعالیت۔ امید ہے آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔